बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, जब शहादतें हो चुकी तो लुटा पिटा अहले बैत का काफिले के लिए बदबख्त यजीद का हुक्मनामा आया कि इसे इब्ने ज़ियाद के पास कूफा और चंद दिन कूफे में कैद रख कर और फिर इन्हें पाबंद सलासल कैदियों का काफिला सिरों को नीज़ों पर रख के एक जुलूस की शक्ल में दमश्क मेरे दरबार तक ले आया जाए। तो जब ये काफिला लेकर रवाना हुए तो कुतुब हदीस और कुतुब सीर में आया है कि काफिला जब रवाना हुआ तो आसमान पर खून के साथ कुछ अशार लिखे गए। खून आलूद कलम के साथ अल्फाज लिखे गए कि क्या वो तबका जिसने हुसैन को शहीद कर दिया, क्या अब भी मुसलमानों का दम भरता है और उम्मीद रखता है कि इसके नाना की शफात नसीब हो जाएगी। शफात तो हुसैन के नाना की है, शफात तो किसी और की नहीं। जिसे भी शफात का हक मिला है, हुसैन के नाना की खैरात मिली है। हुसैन को कत्ल करने वाले बदबख्तों, क्या अब भी हुसैन के नाना की शफात की क़यामत के दिन उम्मीद रखते हो? फिर उसके नीचे लिखा, नहीं, हरगिज़ नहीं, खुदा की कसम उनका कोई शफात करने वाला ना होगा और क़यामत के दिन वो सख्त अजाब में मुब्तला कर दिए जाएंगे। उन जालिमों ने जालिम हुक्मरान के हुक्म के तहत हुसैन को कत्ल कर दिया और उनके हुक्म ने कुरान के हुक्म की मुखालफत कर दी। ये आसमान पर खून के साथ शेर रकम थे। काफिला रवाना हुआ। इब्ने ज़ियाद ने कई दिन असीरान करबला आका के गुलशने रसालत के इन फूलों को कैदी रखा और फिर दमश्क इस काफिले को रवाना किया। इस पूरे काफिले में सिर्फ एक मर्द बच गए थे, वो थे इमाम ज़ैनुल आबिदीन, और वो भी बीमार थे। बाकी शहजादियाँ में सैयदा कायनात की साहबजादियाँ थीं, आका के गुलशन की कलियाँ थीं। चलते चलते रास्ते में एक मुकाम पर यजीदी लश्कर के पास से पानी ख़त्म हो गया। उन्होंने काफिला रोक दिया और कहा कि पानी ले आएं। यजीदी काफिले का सरबराह जिलजिलाती के धूप थी, सहरा था। उसने अपने लिए खैमा नस्ब करवाया। चूँकि बहुत दूर से पानी आना था, खैमा नस्ब करके आराम से साए तले बैठ गया और सूरज की तपश से तपते जलते हुए टेलों पर नंगे आसमान के नीचे हजूर की शहजादियाँ को बिठा दिया गया। पूरा काफिला इसी हाल में उनके पानी का इंतज़ार में धूप में तपता रहा। इमाम अली मुकाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की प्यारी लगते जिगर सैयदा सकीना धूप में छोटी मासूम शहजादी ने देखा कि सहरा में छोटा सा एक टेला है जिसके साथ एक झाड़ी है और उसका छोटा सा साया है। चलचलाती धूप है। सैयदा सकीना उस धूप में इस सायेदार छोटी सी झाड़ी में रेत का सराना बनाकर लेट गई। सैयदा सकीना की आंख लग गई। आड़ थी इस झाड़ी की। पानी आया, यजीदों ने आवाज़ दी। काफिला चल पड़ा और कजावे में थी सैयदा सकीना। ऊँट बैठ गए थे, किसी को खबर ना थी, तो सैयदा सकीना को वही छोड़कर काफिला चल पड़ा। काफिला थोड़ी देर आगे गया तो आगे जिस शख्स के हाथ में नेज़ा था, इमाम अली मुकाम का सर अनवर जिस नेज़े पर था वो उसके हाथ से छूटकर ज़मीन में गड़ गया। उन्होंने कोशिश की कि इसको उखाड़ कर आगे चलें, पर नेज़ा ऐसा जमा कि उसकी पूरी ताकत के बावजूद इमाम हुसैन का सर अनवर आगे न चला। उसने और लोगों को बुलाया, लेकिन इमाम हुसैन के सर जिस नेज़े पर था वो आगे न चला। वो परेशान हो गए। वो सैयदना इमाम ज़ैनुल आबिदीन के पास गए और कहा कि क्या माजरा है, आपके बाबा का सर अनवर आगे नहीं चलता। उनकी आंखें अब दीदा हो गईं। वो अपनी फुप्पो सैयदा ज़ैनब के पास आए। कहा कि फुप्पो जान, आप ज़रा ऊँटों के कजावे में अपने शहजादों और शहजादियों को गिन लें। लगता है बाबा जान का कोई शहजादा या शहजादी रह गई, जिसकी वजह से बाबा जान का सर अनवर आगे नहीं बढ़ रहा। नेज़ा गड़ गया है। सैयदा ज़ैनब ने एक एक नाम लेकर पूछा, तसल्ली की कि सारे कजावों में तो हैं। जब सैयदा सकीना का नाम लिया तो जवाब नहीं आया। बार बार कहा तो जवाब नहीं आया। तो वो तड़प उठी और अपने कजावे से नीचे आ गई और कहने लगी, हुसैन की सकीना रह गई हैं कहीं। शायद जहाँ काफिला रुका था अब रात का वक़्त हो गया था। रात के अंधेरे में दौड़ती दौड़ती पीछे पहुंची तो अंधेरे में देखा कि कोई नकाबपोश खतून है और सैयदा सकीना को गोद में लेकर बैठी हैं और उनको चूमती हैं। और सैयदा सकीना इस नकाबपोश औरत के गोद में मीठी मीठी ज़बान में करबला की कहानी सुना रही है।
جیسے بچے کہانی سنتے ہیں اور سناتے ہیں، وہ کہانی سنا رہی ہے جیسے کہ ہمارے ساتھ ایسا ہوا، پھر بابا کے ساتھ یہ ہوا، پھر بھائی کے ساتھ یہ ہوا۔ وہ کربلا کی کہانی سنا رہی ہیں اور وہ نقاب پوش خاتون سنتی بھی ہیں اور چومتی بھی ہیں اور روتی بھی ہیں۔ اتنے میں سیدہ زینب قریب پہنچی اور کھڑے ہو کر آواز دیتی ہیں، اے نقاب پوش خاتون، اللہ آپ کا بھلا کرے، آپ نے ہماری بیٹی کو سنبھال لیا، ہم پر بہت بڑا احسان کیا ہے، اللہ آپ کو اجر دے، بتائیے تو صحیح کون آپ احسان کرنے والی ہیں۔ انہوں نے چہرے سے نقاب پلٹا اور فرمایا، زینب بھول گئی ہو، تمہاری ماں فاطمہ، حسین کی لخت جگر، حسین کے سینے پہ سونے والی سکینہ تنہا رہ گئی تھی، قافلہ چل پڑا تھا تو میں اس کو تنہا دیکھ کر قبر میں رہ نہ سکی اور میں نے چاہا کہ میں جا کر سکینہ کو سنبھال لوں۔ یہ روح تھی، مجسم تھی، سیدہ کائنات کی روح اقدس مجسم تھی، تنہائی میں سکینہ کو سنبھال لیا اور ان کو ساتھ لیا۔ وہ تو چونکہ روحانی طور پر ایک آمد تھی، رخصت ہوئی، سیدہ سکینہ کو لے کر کجاوے میں رکھا اور چل پڑی، اور اس طرح حلب کے راستے سے ہوتے ہوئے، پھر حمص کے راستے سے ہوتے ہوئے، جس راستے سے گزرے تھے، بدبختوں نے وہاں استقبال کی تیاریاں کر رکھی تھی۔ وہاں شادیانے اور باجے بجتے تھے اور یزید کی فتح کی جشن منائے جا رہے تھے، اور فتح یزید کے جشن کی سماع حضور کی شہزادیوں کو قیدی بنا کر قافلہ گزر رہا تھا۔ اہل بیت کے مردوں کے سر نیزوں پر تھے۔ ایسے حال میں دمشق آن پہنچے۔ دمشق پہنچے تو سارا شہر یزید کی فتح کا حکم تھا، تو جشن میں مصروف تھا، اور بہت کو یہ نہیں پتا تھا کہ جو قیدی ہیں یہ ہیں کون۔ انہیں یہ بتایا گیا تھا کہ یزید کی حکومت کے خلاف کچھ باغی تھے، انہوں نے بغاوت کی تھی، تو باغیوں کو کچل دیا گیا ہے، اور باغیوں کے سر ہیں اور ان کے خاندان وہ لونڈیاں اور کنیزیں بنا کر لائی جا رہی ہیں۔ نعوذ باللہ، لوگوں کا خیال تھا کہ باغی ہیں جو لائے جا رہے ہیں، انہیں کیا معلوم تھا کہ ساری کائنات کے مالک ہیں، اس امت کو دین اور ایمان عطا کرنے والے اور قیامت کے دن گنہگاروں کے شفاعت کرنے والے مالک ہیں۔ عوام کو خبر نہ تھی، بھیڑ تھی، ایک بازار میں قافلہ بازار میں رک گیا، پریشان حال تھے، چھتوں پر خواتین دیکھتی تھی۔ ایک خاتون گھر کے قریب جب قافلہ رکا تو کسی کو خبر نہ تھی کہ کون ہے۔ ایک خاتون چھت پر سے آواز دیتی ہے کہ اے قیدی آئے ہیں۔ انہوں نے اپنے نوکروں کو بھیجا کہ جا کر ان قیدیوں سے پوچھو کہ کسی کو کسی چیز کی ضرورت ہے۔ انہوں نے پوچھا تو کسی نے کہا کہ پانی پلا دیں، تو اس نے پانی بھیجا اور پانی کے ساتھ کھجوریں بھیجی، جو کچھ گھر میں موجود تھا وہ سب بھیج دیا، چادریں اور پانی اور جو کچھ میسر تھا بھیجتی گئی۔ سیدہ زینب جس کو جس کی ضرورت تھی کھلاتی گئی۔ قافلہ رکا رہا تو انہوں نے پیغام دے کر پوچھا اس خاتون سے، اتنے میں خاتون آ گئی، کہا کہ آ جا۔ خاتون کے جس نے اتنا احسان کیا ہے، اسے پورے بازار میں سوائے تماشا دیکھنے کے اور تو کوئی واقف نہ تھا، تم نے ہمارے ساتھ اس قدر بلائی کیوں کی ہے؟ اس نے کہا کہ میں آپ کو نہیں جانتی کہ آپ کون ہیں۔ وہ عورت کہنے لگی، میں نے ایک زمانہ مدینہ میں حضرت سیدہ فاطمہ سلام اللہ علیہا کی نوکری میں گزارا ہے، میری جوانی تھی، میں سیدہ فاطمہ زہرا کی نوکرانی تھی، اور جب میں مدینہ سے رخصت ہونے لگی تو میں نے آپ سے دعا دی تھی اور عرض کی تھی کہ کوئی نصیحت کر دیں، تو مجھے سیدہ کائنات نے نصیحت کی تھی کہ اچھا جا رہی ہو، دمشق میں سلامت رہنا، ایک ہی نصیحت ہے، کبھی قیدی ملے تو ان سے بھلائی کر دینا۔ کہا کہ بی بی مجھے آپ کی پہچان نہیں، میں نہیں جانتی کہ آپ کون ہیں، اتنا ہی سنا ہے کہ کوئی باغی تھے، وہ مار دیے گئے ہیں، اور قید ہیں جو قید ہو کر آئے ہیں۔ میں نے تو بھلائی اس لیے کی ہے کہ مجھے میری سیدہ نے نصیحت کی تھی کہ زندگی میں اگر کوئی قیدی ملے تو ان کے ساتھ بھلائی کر دینا۔ میں تو آج ان کی وصیت پر عمل کر رہی ہوں، میں تو قیدیوں سے بھلائی کر رہی ہوں۔ سیدہ زینب کے آنسو نکل آئے لیکن خاموش رہیں۔ آپ نے جواب میں کہا کہ اچھا بی بی، تو نے قیدیوں سے بھلائی کی ہے، قیدیوں پر احسان کیا ہے، بتا ہم قیدی لوگ تیری بھلائی کا بدلہ کیسے دے سکتے ہیں؟ میں کیا بدلہ دوں، کیا چاہتی ہو؟ اس نے کہا کہ بی بی ایک دعا کر دیں کہ جب میں سیدہ فاطمہ کی نوکرانی تھی تو ان کے چھوٹے چھوٹے 2 بیٹے تھے، حسن اور حسین، اور ایک چھوٹی شہزادی تھی،
زینب ان کو بچپن میں دیکھا تھا، تھوڑی عمر میں سیدہ تو وصال فرما گئی، اب مجھے نہیں معلوم کہ وہ کس حال میں ہیں۔ میں نے یہ بھی سنا تھا کہ حسن بھی شہید ہو گئے ہیں۔ اب میری یہ التجا ہے کہ دعا کر دیں کہ میں کبھی زندگی میں سیدہ کائنات کے بیٹے حسین کو دیکھ لوں اور ان کی شہزادی سیدہ زینب کو دیکھ لوں، میری ان سے ملاقات ہو جائے، یہ دعا کر دیں۔ تو سیدہ زینب فرماتی ہیں، بی بی تیری دعا قبول ہو گئی، یہ نیزے پر حسین ہیں اور یہ قیدی زینب ہیں۔ اس حال میں دمشق میں داخل ہوئے اور حضور کے ایک صحابی ہیں حضرت سہل بن سعد بخاری اور مسلم میں بہت سارے احادیث ان سے مروی ہے۔ وہ بیان کرتے ہیں کہ میں کسی کام سے بیت المقدس جا رہا تھا۔ میں جب دمشق پہنچا تو وہاں عید کا سماں تھا، ہر طرف شامیانے تھے، شادیانے تھے، عید کی خوشیاں تھیں اور جلوس تھے، جھنڈیاں تھیں، عجیب سماں تھا۔ میں نے لوگوں سے پوچھا کہ شام کے لوگوں، لگتا ہے کہ تمہاری کوئی علاقائی عید ہے، سارے شہر کو تم نے دلہن کی طرح سجا رکھا ہے، کیا کوئی عید ہے جو اپنی روایت میں منا رہے ہو؟ انہوں نے کہا، لگتا ہے کہ تم شام کے نہیں ہو۔ انہوں نے کہا، نہیں، میں مدینے سے آیا ہوں۔ اس وقت عمر رسیدہ تھی۔ فرمایا کہ میں سہل ہوں، حضور کو میں نے دیکھا ہے، ان کی زیارت کی ہے اور آپ سے کچھ باتیں بھی سنی ہیں، تو میں نہیں جانتا یہاں کے حالات۔ انہوں نے کہا کہ تمہیں معلوم نہیں کہ یہاں باغی تھے، انہوں نے یزید کی حکومت کے خلاف بغاوت کی تھی، بغاوت کچلی گئی ہے، یہ باغیوں کے سر ہیں اور یہ ان کی عورتیں ہیں جو کنیزیں بنا کر لائی گئی ہیں، نعوذ باللہ۔ انہوں نے آگے جا کر دیکھا کہ یہ باغی کون ہیں، انہوں نے مدینہ کی گلیوں میں حضرت امام حسین کو آقا کے کندھوں پر سواری کرتے دیکھا تھا اور آقا کے سینے اقدس پر کھلتے اور زبان کو چوستے اس دور میں دیکھا تھا، اور بعد ازاں پوری جوانی ان کی نظر میں گزاری تھی۔ پورے 50 برس 40 برس نگاہ کے سامنے تھے مگر گرد آلود تھا چہرہ انور۔ آگے قریب جا کر دیکھا کہ یہ باغی کون ہیں، دیکھ کر کسی کو کہتے ہیں کہ ان کی شکل تو حسین کی طرح نظر آتی ہے، حضور کے شہزادے امام حسین کے ساتھ بڑی مشابہت ہے۔ ساتھ ہی ایک شامی کھڑا تھا، کہنے لگا کہ تمہیں پہچان نہیں، یہ خود حسین ہیں۔ چیخ نکل گئی اور رو پڑے، رو کر کہنے لگے، یہ قافلہ کہاں جا رہا ہے؟ وہ کہتے ہیں کہ میں اس قافلے کے ساتھ چل پڑا اور دربار یزید تک ساتھ گیا، اور جو کچھ دربار میں ہوا میں بیان نہیں کر سکتا۔ شراب میں دودھ شطرنج کھیل رہا تھا۔ جب قافلہ پیش ہوا تو ساری شہزادیوں اور امام زین العابدین کو کھڑا کر دیا گیا، تو اس وقت آ کر بیٹھا اور ایک کا نام لے کر پوچھا کہ یہ کون ہے، یہ کون ہے، یہ کون ہے؟ سیدہ سکینہ چھوٹی سی عمر ہے، 4-5 سال کی عمر ہے، ہاتھوں سے اپنا چہرہ چھپاتی ہیں۔ وہ بدبخت پوچھتا ہے کہ یہ کون ہے جو چہرہ چھپا رہی ہے؟ کسی نے جواب دیا کہ سیدہ سکینہ ہے، حسین کے سینے پر لیٹنے والی شہزادی ہے۔ اس بدبخت نے پوچھا کہ یہ خود کیوں نہیں بولتی، بتاؤ کون ہو؟ وہ سیدہ زینب کے ساتھ لپٹ گئی۔ پھر پوچھا کہ بتاؤ کون ہو؟ وہ پھر سیدہ زینب کے ساتھ لپٹ گئی۔ پھر کیوں نہیں بولتی؟ سیدنا امام زین العابدین بولے، بدبخت، اس کے گلے کی رسی کا گھیرا بہت تنگ ہے، اس سے بولا نہیں جا رہا، اس رسی کے گھیرے کو کوئی کھولے تو یہ بات کرے۔ اس نے کسی کو بھیجا کہ اس کے گلے کی رسی کو کھول کر کشادہ کر دو۔ آپ پھر دوڑ کر سیدنا امام زین العابدین کی گود میں چلی گئیں۔ فرمایا، یہ مر جائے گی، شہزادی یہ بطول زہرا کی بیٹی ہے، لاڈلی کسی غیر مرد کا ہاتھ نہیں لگ سکتا۔ اس نے کہا کہ پھر خود ہی کھول دو۔ آپ نے رسی کا گھیرا کھولا تو یزید نے پوچھا کہ چہرہ کیوں چھپاتی ہو، بولتی کیوں نہیں؟ فرمایا کہ تم جیسے بدبختوں سے چہرہ نہ چھپاؤں تو کیا کروں؟ اس نے کہا کہ سکینہ کیسا پایا ہمارا منظر؟ فرمایا، یہ جو دیکھ لیا سو دیکھ لیا، قیامت کے دن جو ہمارا منظر ہونے والا ہے اس کی بھی تیاری کرو، قیامت کے دن جو ہماری باری آنے والی ہے اس کی بھی تیاری کرو۔ اہل بیت کے اس قافلے کو قیدی بنا دیا گیا، امام علی مقام کے سر انور کو الگ، امام زین العابدین کو الگ، اور خانوادہ اہل بیت کو ایک جگہ اور شہدائے کربلا کو ایک طرف رکھ دیا گیا۔ اسی طرح کچھ وقت گزرنے کے بعد کچھ ایسا واقعات ہوئے، اس نے محسوس کیا کہ اہل بیت کے قافلے کو
यहाँ रखना मुनासिब नहीं। उसकी हुकूमत के खिलाफ कोई बड़ी बगावत का पेश खैमा साबित हो सकता है। उनका क़याम। उसने फैसला किया कि उनको वापस मदीना भेज दिया जाए। इमाम ज़ैनुल आबिदीन को कहा कि सारे काफ़िले को जमा कर लिया जाए और उन्हें मदीना ले जाया जाए। इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने कहा कि हम जाते हैं, हमारी कुछ चीज़ें हैं तुमने लूटी हैं, वो वापस दे दे। उसने कहा कि लूटा हुआ माल वापस नहीं किया जाएगा। इस हाल में इमाम हुसैन की एक और साहबजादी है, सैयदा फ़ातिमा बिन्त हुसैन, वो खड़ी हैं। एक शामी दरबार में अचानक आया। हालत देखकर उसने समझा कि ये बागी कत्ल हुए हैं और उनके ख़ानदान के लोग लौंडियाँ और ग़ुलाम बनकर आए हैं। इसने इस मुगालते में यजीद से फ़ातिमा हुसैन की तरफ इशारा करके कहा कि ये जो कनीज़ आई है, इनमें से ये लौंडी मुझे दे दो। सैयदा फ़ातिमा बिन्त हुसैन खींचकर अपनी फूफो सैयदा ज़ैनब के दामन से लिपट गई और रोक कर कहने लगी कि फूफो जान, क्या अब हमें कनीज़े बना दिया जाएगा? फरमाया, बेटा घबराओ नहीं, ये जुरत नहीं कर सकते, ये हराम है। ना इनकी जुरत है कर सके और ना इस बदबख्त मलून यजीद की जुरत है कि ये कर सके। यजीद तैश में आकर बोला कि मेरे अख्तियार में है, अगर चाहूँ तो तुम सबको कनीज़ भी बना दूँ। आपने फरमाया कि मलून, जब तक तुम मेरे नाना के दीन का नाम लेते हो तुम ये नहीं कर सकते, जब तक मेरे नाना की शरीयत का नाम लेते हो तो ये जुल्म नहीं कर सकते। जब इतना कलाम सैयदा ज़ैनब का सुना तो उस शामी को अंदाज़ा हो गया कि ये तो पैगंबर इस्लाम की शहजादियाँ लगती हैं, इसको खबर ना थी। उसने कहा कि यजीद, लानत हो तुम पर, तुमने हजूर की शहजादियों का ये हाल कर रखा है। मैं तो समझा था कि कैसर रूम के दरबार से रूम की कोई बगावत सर होकर आई है और उनके कनीज़े हैं, ये मुस्तफ़ा की शहजादियाँ हैं, सारी कायनात इनकी कनीज़ है। जब उसने कहा कि लानत हो तुम पर, तो यजीद ने उसी वक्त जलाद को हुक्म दिया कि उसी वक्त इसका सर कलम कर दिया जाए। इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने कहा कि हमारी कुछ चीज़ें तुमने लूट ली हैं, वो वापस कर दो, हम वापस चले जाएंगे। यजीद ने कहा कि लूटा हुआ माल वापस नहीं होगा, तुम्हें ज़्यादा सफ़र के तौर पर कुछ देनार दे देते हैं। फरमाया कि हम लानत भेजते हैं तुम्हारे दिनारों पर और ना ही हमारे पास कोई माल है जो तुमने लूटा, बस कुछ चीज़ें हमें वापस कर दो, बाकी चाहे अपने पास रख लो। वो चंद चादरें हैं जो हमारी अम्मा फ़ातिमा के हाथ की बनी हुई हैं, कुछ कपड़े हैं जो हमारी अम्मा फ़ातिमा के हाथ के बने हुए हैं और उनका एक गुलू बंद है जो अपनी शहजादी को पहनाया था, वो वापस कर दो। हम तो 3 यादगार चीज़ें सैयदा फ़ातिमा की वापस चाहते हैं ताकि तुम्हारे पास ना रहें। वो तीनों चीज़ें वापस ले लीं और काफ़िला रवाना हो गया और चलते चलते करबला 3 दिन शुदा करबला इमाम आले मुकाम के मज़ारात पर ताज़ियत के लिए क़याम करके वापस मदीना पहुंचा। जब मदीना के बाहर पहुंचे तो आगे मदीना में दाखिल होने की सकत ना थी, ना इमाम ज़ैनुल आबिदीन में सकत थी और ना ही सैयदा ज़ैनब में सकत थी। उनके ख़दाम में बशीर नामी एक खादम थे। उन्हें भेजा कि हम लोग कैसे जाएं, जाओ और अहले मदीना को खबर कर दो कि लुटे हुए लोग आ रहे हैं, खानवादा रसूल आज असीरान दमश्क बनकर वापस आ रहे हैं। इस शख्स ने जाकर मदीना में खबर की, मदीना में क़यामत आ गई, कहराम मच गया। अहले मदीना कहते हैं कि इतनी क़यामत या तो उस दिन आई थी जिस दिन हजूर वसाल फरमा गए थे, या उस दिन आई थी जिस दिन सैयदा ज़ैनब और इमाम ज़ैनुल आबिदीन का लुटा हुआ काफ़िला हजूर के घर वापस पहुंचा था। सारे अहले मदीना बाहर आ गए, रोते चीखते तड़पते। एक क़यामत का समा था। रोते हुए उस काफ़िले को लेकर आए और सैयदा आका के रोज़े पर गिर पड़े। इमाम ज़ैनुल आबिदीन और सैयदा ज़ैनब रोते हुए आका की कब्र अनवर पर गिरकर अर्ज़ करते हैं कि नाना जान, आपका हुसैन कत्ल कर दिया गया है जो आपके कंधों पर सवारी करता था, और जब गए थे तो आपका हरा भरा ख़ानदान गया था, आज लुट कर वापस आए हैं। एक बीमार के सिवा आपकी नस्ल का कोई बच्चा नहीं बचा। या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इमाम आले मुकाम ने अपने नाना के साथ किया हुआ वादा पूरा कर दिया, उनके कंधों पर कराई गई सवारी का बदला चुका दिया। उनकी ज़बान चूसने के नतीजे में प्यासा रहकर ज़बान के चूसने का एहसान बदला चुका दिया। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन की हिफाजत और दीन के गुलशन की तैयारी
اپنے خون سے کر دی۔ امام علی مقام نے اپنا فرض ادا کیا۔ آقا کے پاس یہ قافلہ واپس آیا اور امام زین العابدین پوری عمر ایک تنہا جگہ رہتے، عبادت کرتے اور روتے رہتے، اتنی کثرت سے روتے کہ کسی نے پوچھا آپ اتنا کیوں روتے ہو؟ تو فرماتے ہیں کہ حضرت یعقوب کا تو ایک یوسف کھو گیا تھا، وہ رو رو کے نابینا ہو گئے تھے اور ان کی بینائی نہ رہی اور ان کی بنائی چل بسی۔ میرے مصطفیٰ کے تو سارے یوسف چل بسے ہیں، گلشن مصطفیٰ کے تو سارے یوسف گم ہو گئے ہیں۔ دوستو، حسین سے محبت کرنا، حسین کا غم کرنا، حسین کے اہل بیت اور خانوادے کا غم کرنا، ان سے محبت کرنا، یہ ہماری زندگی کا حصہ ہے۔ ہم امید کرتے ہیں آج کی ویڈیو آپ کو بہت اچھی لگی ہوگی، تو مزید ایسی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کر دیجیے گا۔ ملتے ہیں نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ کمنٹ میں ایک اچھا سا کمنٹ ضرور لکھ دیجیے گا۔ شکریہ۔